اللہ کا کرم ہے، ابھی تک تو جو صورتحال ہے بہت اچھی ہے، ہر جگہ پہ ہم نے سروے کیا ہے، بڑی اچھی جا رہی ہے۔ ہمارے محالفین نے چند جگہوں پہ یہ کام کرنے کی کوشش کی ہے کہ انہوں نے جو کہ ہمیں کمشنر صاحب نے الاؤ کیا تھا کہ جو ہے نا ہم نے اندر جو ہے نا شناختی کارڈ چیک کرنے کی مشینیں ایجنٹوں کو دیں تاکہ شناختی کارڈ چیک کیے جائیں، لیکن انہوں نے کیا کیا ہے کہ شناختی کارڈ کی مشینیں ہمارے مخالف کینڈیڈیٹ نے وہاں سے اٹھوائی ہیں، بلکہ خود کافی جگہ کے پہ توڑی ہیں، کیونکہ وہ دھاندلی کی پیداوار ہے، ہمیشہ وہ دھاندلی کے طریقے آزماتے ہیں۔ ہاں جی، اچھا حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ابھی تک جتنا ظاہر ہے کچھ شکایات بھی ملی ہوں گی آپ کو، کچھ لوگ بھی پکڑے گئے ہیں، ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے اور مجموعی طور پر امن و امان کی کیا صورت ہے؟ اللہ کا شکر ہے بہت اچھی پوزیشن جا رہی ہے، جو ہے نا میں نے آپ کو کیا کہ وہ انتظامیہ کافی اچھا جو ہے نا کارپوریٹ کا کر رہی ہے، بالکل جو ہے نا ہر بندے کو وہ روک رہے ہیں، لیکن انہوں نے دوسرے گروپ نے جو ہے نا کافی جگہ پہ کوشش کی ہے اندر جا کے لوگوں کو تھریڈ کرنے کی، جو کہ ہم نے پھر انتظامیہ کو نشاندہی کی ہے اور وہاں سے لوگ ہٹائے گئے ہیں۔ جی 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 الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر مضبوط ہے، اور ہمیں اپنے ووٹر پہ جس کی ہم نے بے لوس خدمت کی ہے اس پہ پورا بھروسہ ہے، ہم کسی اس طرح کے جو ہے نا کسی طور طریقے پہ یقین نہیں رکھتے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کرم کرے گا، 18 فروری کی طرح آج 24 مارچ کو بھی جیت انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے فضل و کرم سے گجرات کی عوام کی جیت ہوگی، حق کی جیت ہوگی۔ تھینک یو جی، بالکل بالکل ہم ان کے شکر گزار ہیں، وہ ہمارے ساتھ مل کے چل رہے ہیں، پیپل پارٹی پیپل پارٹی۔